پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ۔ تیرے قدموں میں جو غیر قوم کیا دیکھے، کون نظروں پہ چڑھے دیکھ کے تلوا تیرا فیض گیا شگ تسنیم نرالا تیرا، آپ پیاسوں کے تجسس میں ہے دریا تیرا۔ تیرے صدقے مجھے ایک بوند بہت ہے تیری، یہ بوند بھی حضور کی بارگاہ کی برسن غارے رم جھم دو بوند ادھر بھی گرا جانا۔ یہ دو بوندیں کیا گئے؟ اللہ صاحب کے بلا اعلیٰ حضرت کہہ رہے ہیں جن کی دو بوندیں گئے۔ کتنی بوندیں؟ سرچ کیجئے گا کبھی گوگل پر، یہ دونوں جنت کی نہریں ہیں جن کی دو بوندیں گئے۔ کوثر و سلسبیل ہے وہ رحمت کا دریا ہمارا نبی، تیری سرکار تیری سرکار لاتا ہے رضا اس کو شفیع۔ غصبہ کا فقیر بولے جو میرا غوث ہے، جو میرا غوث ہے واللہ، جو میرا غوث ہے، جو میرا غوث ہے اور لا بیٹا تیرا صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ۔ اعلیٰ حضرت امام اہل سنت الشاہ امام احمد رضا خان فاضل بریلوی علیہ رحمت الرحمن، ہم سنیوں کی جان سبحان اللہ، ان کا ہے ہم پر احسان سبحان اللہ، اور ہماری پہچان۔ کیا بات۔ دربار سلطانی سے پیغام آ رہا ہے، حضرت کا کہنا ہی وہی ہے، دربار سلطانی کا موقف اور ان کا نظریہ وہی ہے جو امام احمد رضا کا نظریہ ہے۔ اعلیٰ حضرت لکھتے ہیں، کیا بات ہے اعلیٰ حضرت، اور ماشاءاللہ بریلی اور رامپور میں بھی فاصلہ نہیں ہے، کیا بات ہے، بولو سبحان اللہ۔ اعلیٰ حضرت لکھتے ہیں پیش حق مژدہ شفاعت کا سناتے جائیں گے، پیش حق مژدہ شفاعت کا سناتے جائیں گے، پیش حق مژدہ شفاعت کا سناتے پیش حق مژدہ شفاعت کا سناتے جائیں گے، آپ روتے جائیں گے، ہم کو ہنساتے جائیں گے، آپ روتے جائیں گے، ہم کو ہنساتے جائیں گے، دل نکل جانے اجازت آقا کے آنکھوں سے، دل نکل جانے اجازت آقا کے آنکھوں سے، وہ سے پیاسوں کے خود وہ دے کر سجدہ میں تم کو اٹھاتے جائیں گے، خود وہ دے کر سجدہ میں تم کو اٹھاتے جائیں گے، وسعت دی ہے خدا نے دامن محبوب کو، وسعت دی ہے خدا نے دامن
کھلتے جائیں گے اور چھپاتے کچھ اشارے ہوتے ہیں ابرو سے. حضور کے ابرو مبارک بھی رحمت لٹا رہے ہوں گے, حضور کے کان مبارک بھی. امام کہتے ہیں گوش شاہ کہتے ہیں فریاد رسی کو ہم ہیں, وعدہ چشم ہے بخشائیں گے گریا ہو کر. کہتے ہیں آج عید ابرو مبارک, ابرو مصطفیٰ. کہتے ہیں آج عید عاشقاں ہے گر خدا چاہ کے وہ ابروئے پیوستہ کا عالم دکھاتے جائیں گے. ابروئے پیوستہ کا عالم دکھاتے جائیں گے. خاک ہو جائے ادو چل کر مگر ہم تو رضا خاک ہو جائے ادو چل کر مگر ہم تو رضا. جب تک ذکر ان کا سناتے جائیں. کسی نے اعلیٰ حضرت سے پوچھا کہ حضور کا میلاد کب تک کریں گے؟ آپ حضور کا میلاد کرتے ہیں تو وہ جلتے ہیں, آپ حضور کا میلاد کرتے ہیں تو وہ جلتے ہیں. امام نے فرمایا تو جلنے کی بات کر رہا, ہمارا پروگرام تو اس سے آگے کا ہے. اللہ جلنے کے بعد بندہ ہوتا ہے خاک. اعلیٰ حضرت کہتے ہیں سن, انگلش میں کہتے ہیں ہیش. امام کہتے ہیں خاک ہو جائیں ادو چل کر مگر ہم تو خاک ہو جائیں ادو چل کر مگر ہم تو رضا. جب تک ذکر ان کا سنا حشر یوں ہاتھ اٹھا لو یا ذرا. حشر تک ڈاکنے یہ غم پیدائش مولا کی دھوم. حشر تک ڈاکنے یہ غم پیدائش مولا کی دھوم. رسول فارس رج کے قلعے گراتے جائیں گے. پیش حق مجدہ شفاعت سناتے جائیں گے. حضرت کی اعلیٰ سماعت کی نظر ایک شعر وہیں پڑھوں گا انشاءاللہ. حضور مفتی اعظم ان کا ایک شعر مجھے اہل زبان بھی ہے, اہل قلم بھی ہے, اہل سخن بھی ہے اور بہت اچھا سننے والے بھی ہیں. سلیقے سے ہواؤں میں جو خوشبو بول سکتے ہیں. ابھی بہت لوگ باقی ہیں جو اردو بول سکتے ہیں. تو حضرت ہمارے بہت ذوقیل ہے, بہت ذوق رکھتے ہیں الحمدللہ. اللہ آپ کو سلامتی عطا فرمائے. شہزادہ اعلیٰ حضرت حضور مفتی اعظم عالم اسلام کہتے ہیں خدا کی سلطنت کا تو جہاں میں کون دولا ہے. خدا کی سلطنت کا دو جہاں میں کون دولا ہے. تمہیں تم ہو, تمہیں تم ہو, یہاں تم ہو, وہاں تم ہو. تمہیں تم ہو, تمہیں تم ہو, یہاں تم ہو. توسل دکھائے آنکھیں میں غیر محشر کچھ نہیں پرواہ. مہر کہتے ہیں سورج کو شیر سنیے گا مزہ لیجیے. دکھائے
آنکھیں میں غیر محشر کچھ نہیں پرواہ خدا رکھے تمہیں تم ہو میرے امن و امان تم ہو بہار باغ رضوان سے ہے زیب جنا کہتے وقت نسبت ہمارے ایک بزرگ ہیں حضور اشرف ملت ناگپوری رحمت اللہ علیہ مجھے مکہ معظمہ میں ملے میں نے کہا حضور مفتی اعظم ان کی آپ نے زیارت کی تھی حضور مجیب اشرف صاحب رحمت اللہ علیہ ناگپور والے تو بولا آپ نے سرکار مفتی اعظم ان کی زیارت کی تھی میں نے کہا حضرت آپ کا چہرہ کیسا تھا کہ تمہارے یہاں مثال دیتے ہیں یہاں سے لقمہ جائے تو یہاں نظر آئے میں نے کہا جی کیسا چہرہ تھا چہرہ بھی نوری نسبت بھی نوری تخلص بھی نوری اس کے بعد بھی کہتے ہیں فقط نسبت جیسا ہوں حقیقی نوری ہو جاؤں مجھے جو دیکھے کہہ اٹھے میاں نوری میاں تم ہو بہار باغ رضوان تم سے ہے زیب جنان تم ہو حال دل کس کو سنائے آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کس کو سنائے آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کس کو سنائے آپ کے آپ کے ہوتے ہوئے کیوں کسی سے جان آپ کے ہوتے ہوئے اپنا جینا اپنا مرنا بس اسی چاہت پہ ہے ہر جینا چاہت پہ ہے ہم کہاں سرکار جائیں ہم کہاں سرکار جائیں آپ کے ہوتے ہوئے ان بزرگوں کے سامنے عہد کو تازہ کریں یوں ہاتھ اٹھا کے بولتے ہیں یار میں غلام مصطفیٰ ہوں یہ میری پہچان ہے غلام مصطفیٰ ہوں یہ میری پہچان ہے غلام مصطفیٰ ہوں یہ میری پہچان ہے آپ کے ہوتے ہوئے میں خدا مصطفیٰ ہوں یہ میری پہچان ہے میں غلام مصطفیٰ ہوں یہ میری پہچان ہے مجھے
جو کر ستائے آپ کے ہوتے ہوئے غلام مصطفیٰ ہوں یہ میری پہچان ہے غلام مصطفیٰ ہوں یہ میری پہچان ہے آپ کے ہوتے میں خدا میں مصطفیٰ ہوں ستائے آپ کے ہوتے ہوئے مجھے کیوں کر ستائے میں غلام پنجتن ہوں میں غلام ابن غلام ہوں میں غلام مصطفیٰ آپ کے ہوتے میں یہ کیسے مان جاؤں کہ شام کے بازار میں چھین لے کوئی وداع آپ کے ہوتے ہوئے چاہت پہ ہے ہم کہاں سرکار جائیں ہم کہاں سرکار جائیں آپ کے ہوتے ہوئے ہم کہاں سرکار جائیں آپ کے سبحان اللہ. یہ شہزادہ بڑا چمکتا ہوا آیا ہے اور بڑے مہنگے کلام کی فرمائش کی ہے. مہنگا اس بات ہے کہ یہ اعلیٰ حضرت کا کلام ہے بھائی, برینڈڈ کلام ہے, بولو نا سبحان اللہ. حضور آپ کی سماعت کو رب کریم سلامت عطا فرمائے, آپ کے چہرے کو رب کریم سلامت رکھے. اعلیٰ حضرت امام سنت لکھتے ہیں اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ اٹھا دو پردہ دیکھا دو چہرہ بے نور باری حجاب ہے اٹھا دو پردہ دیکھا دو چہرہ اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ کہ نور باری حجاب ہے زمان تارے ہو رہا ہے زمان تارے
ہو رہا ہے کہ میں غیر رب سے خواب ہے راما تارے ہو رہا سیاہ لباسان دار دنیا وہ سبز پوشان عرش والا ہر ایک ان کے کرم کا پیاسا ہر ایک ان کے کرم کا پیاسا یہ فیض ان کی جناب ہے اٹھا ہو پردہ کا دو چہرہ پسندیدہ شعر ہے خدا کی قسم کلیجہ ٹھنڈا کرتا ہے حضور کے لبے مشکبار جو امت کو بخشوانے والے کہتے ہیں امام اہل سنت وہ گل کے لب خائے نازک کے ہزاروں جھڑتے پھول جیسے وہ پتلی پتلی گلے قدسی کی پتیاں ان لبوں کی نزاکت پہ لاکھوں سلام وہ گل کے لب خائے نازک کے ہزاروں جڑتے پھول جیسے اب گلاب گلشن میں دے بلبل گلاب گلشن میں دے بلبل یہ دیکھ گلشن گلاب گلاب گلشن میں دے کریم اپنے کرم کا صدقہ لعیم بے قدر کو نہ شرما مولا تو اور رضا سے حساب لینا اللہ تو اور رضا سے حساب لینا یا اللہ تیری رحمت کے آگے یہ رضا بھی کوئی حساب میں ہے اٹھا ہو پردہ دکھا دو چہرہ کہہ دو سبحان اللہ کہہ دو سبحان اللہ ایک ایک شعر پیش کر رہا ہوں بولو سبحان اللہ بہت قیمتی شعر ہے یہ بولو سبحان اللہ کہتے ہیں مقام خواب راغت چین سے آرام کرنے کو مسلمانوں کے پہلے خلیفہ کی شان سنو بولو سبحان اللہ مقام خواب راغت چین سے آرام کرنے کو بنا پہلو اے محبوب خدا صدیق اکبر کا بنا پہلو اے محبوب خدا صدیق اکبر کا لٹایا راگ حق میں گھر کئی بار اس محبت سے لٹایا راگ حق میں کئی بار اس محبت سے لٹ لٹ کر حسن سرور گیا صدیق اکبر کا لٹ لٹ کر حسن سرور گیا صدیق اکبر کا نعرہ حیدری ہم ایسے اکابرین کے چاہنے والے ہیں کہ جب وہ نجف اشرف جانے کا ارادہ کرتے ہیں نا جب نجف اشرف جانے کا ارادہ کرتے ہیں تو برادر اعلیٰ حضرت کہتے ہیں وطن کی محبت سے کہتے ہیں ہاں اے حب وطن ساتھ نہ یوں سوئے نجف جا اے حب وطن
ساتھ نہ یوں سوئے نجف جا ہم اور طرف جاتے ہیں تو اور طرف جا ہم اور طرف جاتے ہیں تو اور طرف جا ہم اور طرف جاتے ہیں تو اور طرف جا چل ہند سے چل ہند سے چل ہند سے غافل چل سندھ سے غافل چل ہند سے چل ہند سے چل سندھ سے غافل کہاں جانا ہے؟ اٹھ سوئے نجف سوئے نجف سوئے نجف جا اٹھ سوئے نجف سوئے نجف سوئے نجف جا نہ جانے کس کی تھی میں نے تو سنی ہے کانوں سے جو آگتا ہے دے دو اس سے جو بھی آگتا ہے دے دو اس سے مانگتا ہے امیر حمزہ کا جو آگتا ہے دو اس سے مانگتا ہے امیر حمزہ اللہ اکبر یہ ان کے کرم کی باتیں ہیں یہ خاص عنایت ہے ان کی جو کچھ ہے میرے دامن میں جو بھی کچھ ہے میرے دامن میں صدقہ جو کچھ ہے میرے دامن میں صدقہ ہے امیر حمزہ کا سرگر والی کا صدقہ دو جام ملیں گے اجمل کو والی کا صدقہ دو جام ملیں گے ہم سب کو ایک جام نجف کے والی سے ایک جام نجف کے والی سے ایک جام امیر حمزہ کا سلطانی صاحب دامت ذلہ آپ کو بھی کئی بار یہ سعادت نصیب ہوئی سفرہ عرب میں کہتے ہیں دسترخوان کو سفرہ کہتے ہیں بولو ذرا خوشبو آئے گی تمہارے گھر میں مدینے کی برکت آئے گی اللہ ہو لگنے بھی والا ہے بولو سبحان اللہ یہ بھی خیرات مدینے کی ہے بولو سبحان اللہ ان کی چوکھٹ پر جنت سے اتری لگتی ہے صد شکر میں نے بھی دیکھا سفرہ امیر حمزہ یا اسد اللہ و اسد الرسول کہہ دو سبحان اللہ دو شعر غوث پاک کی بارگاہ میں بولو سبحان اللہ سبحان اللہ کمال دعائیں مانگ لے بابو دعا چل گئے وہ دیکھو تو سامنے روزہ امیر حمزہ روزہ امیر حمزہ
پر دیکھی تو شان قادری دیکھی اور نبوت کے گلستان میں ولایت کی کلی دیکھی حقیقت کھل گئی جب سرزمین بغداد کی دیکھی تجلی ہی تجلی روشنی دیکھی دیار غوث کا مدینے کی کلی دیکھی دیار غوث کیا دیکھا مدینے کی گلی میں بولو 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 یا غوث المدد یا غوث المدد ایک جھولا بناؤ یوں ہاتھ اٹھا کے سہرا بنا کر بولو یا غوث المدد یا غوث المدد یا غوث المدد آباد غوث باقی بولو سبحان اللہ کتنے صدائے سور سن کر قبر سے اٹھتے ہی پوچھوں گا مدعا حبیب مولانا صوفی جمیل الرحمن قادری کہتے ہیں صدائے سور سن کر قبر سے اٹھتے ہی پوچھوں گا کہ بتلاؤ کدھر گئے آستانہ غوث اعظم کا اب اتنے میں منادی ندا دے رہا ندا دے گا منادی حشر میں یوں قادریوں کو کہ کہاں ہے قادری کر لے نظارہ غوث اعظم کبھی قدموں سے لپٹوں گا کبھی دامن پہ مچلوں گا اور بتا دوں گا کہ یوں چھٹتا ہے بندہ غوث اعظم کا پھر اس کو روک دے کیوں ہو مجھے جنت میں جانے سے قادری ہاتھ اٹھا کے بولے یہ دیکھو ہاتھ میں دامن ہے کس کا بولو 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 یا غوث المدد یا غوث